أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين وطه وياسين ومولانا أبي القاسم محمد وآله أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين أما بعد فقد قال الله سبحانه تبارك وتعالى في كتابه المبين بسم الله الرحمن الرحيم ولا رتب ولا يابس إلا في كتاب مبين صلوات محمد حضرات ویسے تو مجھے معلوم ہے کیا آپ حضرات اتنی رات میں اتنی ٹھنڈک کے باوجود یہاں پر تشریف لائے ہیں اور یہ آج کی رات تو یوں ہی شبیداری لگ رہی ہے اور آپ کو دیکھ کر مجھے خیبر کا میدان بھی یاد آ رہا ہے. آپ اندازہ کریں کہ جب یہاں ایک شاعر کو دیکھنے کے لیے یہ شبیداری ہے تو علم کو دیکھنے کے لیے کیا شبیداری. صلوات پر ہے محمد آل محمد. دیکھیے قرآن میں پروردگار نے ارشاد فرمایا ہے کہ ولا رتبن ولا یابسن الا فی کتاب مبین, اور کوئی خشک و تر ایسا نہیں ہے جس کا ذکر اس کتاب میں نہ ہو. ہر خشک و تر اس قرآن میں ہے, ہر شے کا ذکر اس قرآن میں ہے. آپ حضرات اگر بیٹھے رہیں گے تو شاعر نوحہ خان آپ کی خدمت میں جلدی آ جائے گا, اور اگر آپ یوں ہی کرتے ہیں اور صلوات پر ہیں محمد آل محمد, ایک اور بابا کے بلند صلوات پر ہیں محمد آل محمد. قرآن میں پروردگار نے ارشاد فرمایا ہے کہ ولا رتمن ولا یابسن الا فی کتاب مبین, اور کوئی خشک و تر ایسا نہیں ہے جس کا ذکر اس کتاب میں نہ ہو. دیکھیے قرآن میں ذرے ذرے کا ذکر ہے, اور قرآن کیا ہے؟ طاہر ہے. یہ آج سے طاہر نہیں ہے, اللہ نے اسے پاک نازل کیا ہے. مگر میں ایک سوال کرنا چاہتا ہوں کہ دیکھیے قرآن میں ابلیس کا نام ہے, قرآن میں شیطان کا نام ہے, قرآن میں فرعون کا نام ہے, قرآن میں حامان کا نام ہے, قرآن میں قارون کا نام ہے, اور قرآن میں ابو لہب کا نام ہے. یہ 1400 سال سے قرآن کے مکان میں رہ رہے ہیں, قرآن کے ساتھ رہ رہے ہیں, طہارت کے ساتھ میں رہ رہے ہیں, تو 1400 سال سے ان کافروں کے نام قرآن میں ہے. اب تو یہ نام پاک ہو گئے ہوں گے, 1400 سال سے قرآن کے مکان میں رہ رہے ہیں. شریعت نے آواز دی, خبردار, ناپاک قرآن کے مکان میں رہنے سے پاک نہیں ہوتے, یہ نام کبھی بھی پاک نہیں ہو سکتے. تو اس کا تو قرآن نے بتا دیا, ارے جب قرآن کے ساتھ رہنے سے ان کے نام پاک نہیں ہو سکتے تو نبی کے ساتھ قبرستان میں رہنے سے ان کی کیا تھا. ایک صلوات پر ہے محمد آل محمد. تو دیکھیے قرآن میں اللہ کا کلام ہے اور اللہ کا حکم ہے, اور اللہ ہی حکم دے رہا ہے کہ ولا رتمن ولا یابسن الا فی کتاب مبین, کوئی خشک و تر ایسا نہیں ہے جس کا ذکر اس کتاب میں نہ ہو. آپ حضرات ہر شے کا ذکر اس قرآن میں ہے, ہر چیز کا ذکر اس قرآن میں ہے, ہر بات کا ذکر اس قرآن میں ہے. عزیز و قرآن اللہ کا کلام ہے, اللہ کی کتاب ہے, اللہ کا کلام ہے, اور قرآن میں سارے لوگوں نے یہاں تک کہ قرآن کی بات کو قرآن نے خود واضح کیا ہے, اور اس طریقے سے کہ قرآن کہہ رہا ہے کہ میدان کربلا میں دیکھیے قرآن کے خلاف جنگ ہو رہی ہے, قرآن کی دھجیاں اڑائی جا رہی ہیں. آپ حضرات صرف شرافت کا ثبوت دے دیجئے, اگر کچھ نہیں کر سکتے ہیں تو شرافت کا ثبوت دے دیجئے. آپ حضرات کچھ نہیں, شرافت کا ثبوت دے دیجئے. صلوات پر ہے محمد آل محمد.
اپنے شرافت کا ثبوت دے دیجئے, بیٹھ جائیے, صلوات پڑھا محمد آل محمد. آپ حضرات صرف شرافت کا ثبوت دے دیجئے, آپ حضرات تشریف رکھے کہ یہ کم سے کم سننا تو چاہیے کہ قرآن میں اللہ نے کیا کیا کلام کیا ہے. قرآن میں ایک ایک ذرے کا بیان ہے, ایک ایک چیز کا بیان ہے. اور قرآن میں پروردگار نے کہا ہے کہ ولا رسل ولا یابس الا فی کتاب مبین, کوئی خوش گزر نہیں ہے. لیکن میدان کربلا میں یہی قرآن تھا جس کے اوپر مسلمان تیر چلا رہے تھے, کوئی اور قرآن نہیں تھا. زہرا کا لال کربلا کے میدان میں 3 دن کا بھوکا پیاسا عزیزو, یہ حسین پر تیر نہیں چلائے جا رہے تھے بلکہ یہ قرآن پر تیر چلائے جا رہے تھے. یہ قرآن پر تیر چلائے جا رہے تھے اور زہرا کا لال آواز دے رہا تھا حل من ناصر ینصرنا, ہے کوئی جو حسین کی مدد کے لیے آئے. ایک جملہ کہنے کا دل چاہتا ہے, آج حسین کے نام پر یہ ہزاروں لاکھوں کا مجمع آ گیا مگر زہرا کا لال کربلا میں یہ کہتا رہا, ارے ہے کوئی میری نصرت کو آئے, ظالم تیر چلا رہے تھے. عزیزو ہم نے بے کس بہت دیکھے مگر زہرا کے لال جیسا بے کس نہیں دیکھا. آپ نے سنا ہوگا کہ حسین جب گھوڑے سے گرنا چاہتے تھے, دیکھیے یہ لاکھوں کا مجمع ہے, اب اسے آپ سمجھ رہے ہوں گے یہ سب حسین کی محبت میں آیا ہے. لیکن کربلا میں وہ مجمع تھا جس کی طرف حسین دیکھتے تھے, کوئی تیر مارتا تھا, کوئی نیزہ مارتا تھا, کوئی تلوار مارتا تھا. ایک تیر حسین کے سینے پر لگا, آواز دی اما زہرا, ایک تیر پیشانی پر لگا, حسین نے آواز دی اما, حسین زمین کربلا پائے. بادی جو ابھی زمین کربلا پائے تھے کہ شمر کا خنجر زہرا کا لال بادی تو ختم کیا. میں نے کتابوں میں یہ پڑھا ہے کہ خنجر چلا 12 ضربے خنجر کی چلی, خنجر 12 بار رکا ہے اور 12 بار چلا ہے. کیسے کتابوں نے یہ مقتل میں یہ لکھا کہ حسین نے 12 بار پکارا, شمر کا خنجر چلا, حسین نے میدان کربلا میں پکارا اماں, بس ایک بار صدائی میرے لال میں تیرے سرانے آ گئی. ایک اور پھر خنجر چلا, پھر خنجر رکا کب, جب حسین نے درد بھری آواز میں کہا نانا, ہاں میرے لال بھیا, ہاں میرے بھائی بابا, ہاں میرے لال. اور یہ 8 بار کس کو پکارا, مقاتل نے لکھا کہ برابر کہتے جا رہے تھے واپس واپس واپس, زہرا کا لال زمین کربلا با شہید ہو گیا, فرشتوں میں کہرام, حسین زہید ہو گئے, زمین تاریخ ہو گئی. واہ حسینہ.